بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تم لوگ ہر وقت ہر گھڑی بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا کرو، کیونکہ اس کلمے کے 19 حروف ہیں، اور جو شخص خلوصی نیت کے ساتھ اس کلمے کو ایک بار بھی زبان پر لائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو 19 فرشتوں سے دور رکھے گا، وہ فرشتے جو عذاب جہنم پر مؤکل ہیں اور ان کی تعداد 19 ہے. جو شخص اپنی پوری زندگی کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے 7 طبقوں سے محفوظ رکھے گا، اور وہ شخص قیامت کے دن تمام مخلوق کے سامنے امت محمدیہ کے 70 گناہگاروں کی شفاعت کر کے ان کو جنت میں داخل کرے گا.